अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मदिन व अज्जिल फरजहुम अल इमामुस सादिक़ु अलैहिस्सलाम मन क़ाल फ़ीना बैत शि'रिन बनल्लाहु तआला लहू बैतन फ़िल जन्नह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। यंतंग मोमिनीन मोमिनात इंशाअल्लाह नन्मत सन्मत आफियत ज़िंदगी बसर बेन दुख तुक व इंशाअल्लाह आफियत न सेहत सलामत न यम्बो माह मुबारक रमदान न खुदा तुक पयत पवंगतंग मा रोज़ी शजदेबो रवायात अनुक नतंगा दचिक वारिद सोंसियत पे मुताबिक मोमिन दुनिया कना रगल बना फैसंग आलिम चिक दुनिया के नरगल बाओ फैसंग मज़लूमियत का खुदा ये लम्हे शहीद छायद पाओ द्यून मुसीबत चिगिन इस्लाम दीन अनुक फैसंग आलिम फैसंग मज़लूमाना दुनिया के नरगल बायद पाओ शहीद छायद पाओ द्यू इस्लाम अनुक सलुम फिल इस्लाम सुलमा ये रखने इस्लामी खैमावला ईजाद योंसेन वजूद योंसेन कि ला यसुद्दु असलन दी सलुम फिल इस्लाम सुलमा ला यसुद्दुहा शैउन गाची शिगिस असलन मिज़गक पयुद पे वबन बा मियन मयुद पे शहीद सैयद हसन नसरुल्लाह फ़क़पुना शहीद सैयद सफ़ीउद्दीन ना बाकी चाम से अहले बैत अलैहिमुस्सलामी शिया दुनिया के नारगल सिदना शहादत के थुन सिदना ख्वाजा अली काजिम ना कोई हमकार कौन खुलासा मद्दा है अहले बैत मुबल्लिग अहले बैत द्यून मता लेग सेना मुसीबत पो छो इन खुरी मल से का मौला अमीरुल मोमिनीनी शेख दुनिया के नरगल चस्पो कम छचस्पो खरंग मतंगा खुरी मलसे क्या मुसीबत व दी शख्सियत पे सैयद हसन नसरुल्लाह फ़क़ पे खुरी फ़आलियत ना खुरी काबिलियत ना हैबत ना दचिक इस्लामी अर्जिश हाय इस्लामी के ना दिफा बेंचिक खुरी कंयन माउ शायान कुन हिफ्ज़ बेंचिक मुक़द्दसा दिन मयुद पीदेर संग मशाहिद कुनी केना दिफा बेंचिक दोने हिफ्ज़ अमनियत मिंगना फिदाकारी बचाना द्यून व फिसंग के इफ्तिखार शिंचिक इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़क़ पे ज़्यादा खुरी सिफीज न दोने अनुक कि हयात मिन दिल्ला बाकी हजरत फ़क़ पे दे अशार नदूनी ज़रिए का कि मुतवज्जह बच्चों गिराना इमाम हुसैन अहले बैत अलैहिस्सलातु वस्सलाम तरफ ला न्यून गंगमा खुरी मलसे का लेग सना काबिल इफ्तिखार इंशाअल्लाह खुदा तबारक व तआला तमाम शुहदा गंगमा मजीद दरजात शज़्दे बशिक अहले बैत अलैहिमुस्सलामी व इमाम हुसैन अलैहिस्सलामी शफाअत पो गंग फरिश शामिल हाल व खुंतान यम्बो महशूर गोचुक व दी जग पे तजलीली में नखून तदफीन मुनासिबत का ताज़ीम न तजलील बिन चिक जुलूस शख्स अज जुमला अति करगिल अनवांग बरगुजार सूं हत्ता यहाँ तक कि दी शहीद बुजुर्गवार पे खुरी शान अनुक अशार नोहिज़ उस्ते का शेर क्यों से अहले बैत अलैहिमुस्सलामी मरसियाना नोही दे अशार कुन नोहान क्यों से आज़ादारी बायुद पी द्यून मिन मांग अतंगा खुरी बारे अनुक मखसूस शेर सुराई बस व नो हज़र बछासों छा नदी अनुक मुनासिब शस की तज़क्कुर से अर्ज़ा बायुद पाओ
मतलब निस ngata din ug mutawajjih chet मतलब अव्वल पो आया गैर अहल बैत अलैहिमुस्सलाम का नो हजर बैत पाओ नो हजर बना खुन युद पि सिफात के तो जरिन चिक इजहार गम बायत पाओ खै कर सिक जरिन चिक नो हजर बैत पाओ दो जायजिना यामिन दी मसला पेश सुं व अक्सर मी जहन अनुग मुतवज्जह सुं दी सवाल पयोस कि आया दी शहीद पो खुरी मिंग तक का दचिक नो हफीसां दो जायजिना यामिन यायं मयित चिगी बारे नो हजर बैत पाओ अहल बैत नो हमिनमा नो हर चो सजर बैत पाओ आया जायजिना यामिन दी बारे अनुग नतिस तद न तो बाज़ रवायात उनसे दो रवायात इस दी शिते अनुग नहीं बिना हो उमूम कुरान का चुकचिगिन नांगिन रवायात इस नो हजर बैत पाओ इजहार गम दून बैत पाओ ची कुरान अहल बैत गैर अहल बैत कुल्लन उमूमी जुस्ते के बाज़ रवायात इस नहीं बासों से व देना वहाबियत ना आज़ादारी अहल बैत नदून लकबूल मदखन कुनिस देनाउन खुंती फरिस दलील मिंगना करार ता से तमस्सुक बसे मतंगा दशना माता चैन किंतज रवायात कि नहीं बासों से तना हन आज़ादारी शितान उगना दोन खिलाफ के किंतज आज़ादारी बेजरे अम्मा दी उस पर यंग दस्ता रवायात के तो आता थों मचाचत कि बेसूरत उमूम चिखरान अहल बैत बारन गैर अहल बैत बारन जायज़ इन जरंग अता रवायात के तो वारिद छासों से छाना दी रवायात इसका टकराव सों बेइस्तिलाह उलमा दी इसका तारुज सों तारुज छाना उलमा को इसका सलमोलत रवायात की अता नो हजर बैत पो नहीं बाछतां अधिक मंजूर पो अमल जाहिलाना जरा जाहिलियती नो हजर बैत पो दो मंजूरिन चूंकि बाज़ रवायात अनुजरत नो हजर बैत पो अमल जाहिलियत नमज़े चीज पिन जुजू जरबाना बुस्त्रिंग का तो दिया नो हजर का शे जरखन का तो यूं जर खोंचा व बातिल नरजुन इन मोयत पी चीज़ात का तो खों से ना यन में हिसाब वो दिशमी का मुँह चुकचा नो हजर चा रवायात की नहीं सोचे तंग मंजूर पादीन अगर बातिल न अर्जुन न दो चोस्खों से जना जाहिलियत में पिजोस्ते का अगर के तो नो हजर न के तो दो चीन जो जायज में पस बिनाबरीन अगर हकीका दिशमीनु खुरियनु युद्धखानी सिफात का तो जरे अगर नो हजर न के तो दे वक़्त पे दो चीन दो जायज इन दे शितानु नाता नहीं बा में उलमा कुनिज व फुक़हा कुनिज दरे फ़ुक़हा कुलना तलतन के तो देना रवायात कुनी हिसाब पे क्या कि जायज़ इन ज़रता देने हिसाब पे क्या फतवा तांत मसलन साहिब उरवा सय्यद यज़दी रहमतुल्लाह अलैहि फक़बुस का सलम वलद यजूज़ु अन्नौहु अलल मय्यित बिन्नज़्मि वन्नथरी मा लम यतज़म्मन अल-किज़्बा नौ हजर बैत पो शिमी का इजहार गम बायत पो शेर जोस्ते के क्यों या नसर दचुगा गैर शेर जोस्ते का दो जायज़िन अलबत्ता दोन अर्जुन चिकजरे या वेल ना थबूर चिकजरे तंगशी ता हा बीमीरा मंगशी शिक हलाक सो ए दो चोला बस खुदाए दी तकदीर पन बराबर इजहार नारिजायत बायत पे दो चो जुमलात के तुम न के तो नौ हजर बैत पो जायज़ आयतुल्लाह सिस्तानी फ़क़्पो व रहबारी फ़क़्पो आयतुल्लाह मकारिम गंगमा संग अता देना फतवा पे इंतखाब बद की नो हजर बैत पो जायज़िन अलबत्ता बाज़ उलमा तरफ लदे चिंगा थोंबाओ की निस्बत तंगत की मगरूहिन नो हजर बैत पो गैर अहल बैत बाकी अवामी के नो हजर बैत पो मगरूहिन खूब दी सकबंग अता बस मतलब अव्वल पो आया नो हजर बैत पो गैर अहल बैत का मिंगा चिरां अजी शिरगालेत हाँ मोमिन खुरान सुइन ना इन आय नो हजर बैत पो शेर जरब जायज़ न यामिन जरबन मसला पोता रोशन की जायज़ लेकिन अता मतलब दो में की होता जवाज पना हल सो दरनाते छुत मत पोचिन जो जायज़ इन दया मंगा चस्कोम से दिया में छुत मत जायज़ न यामिन जायज़ यानी ममनू पो अति के नले ज़मान आपो जहाँ हज़र न इश्काल में थूं निसरी सी मतलब पुदियन युवत आया जवाज़ कसना ने गैर अहल बैत अलैहिमुस्सलाम का आम मोमिनी का मुआयद पाओ आया रुझान योता यामित
یعنی آیا مستحبی نه یامین دول ثواب یو تیا مت دو خرانچik دو متنga علما کنیز روایات کی نہیں بتن دون نشتن نگنا د ٹکراو بچن تعارض پیانو نبین سیوں سے آخری کا لا اشکال چنگ اشکال چنگ میں خرس حرام بس من دو متنga ثابت بت اما جائز ان ذرے و اشکال مت ذرے ثابت چھانا رجحان ان ذرے آیا متا دستور تاں ستا کہ غیر اہل بیت کا غیر اہل بیت باقی مؤمنی کا قرآن عالم غیر عالم سوین ناین آیا متا کوئی غم نو حذر ذرے دو ثواب یو ذرے رجحان متا دستور تاں ستا یامت جائز انذر بو ثابت سون اما جواز ثابت چھانا یمبو لازمہ پو عبادت ثواب کھرے مد عبادت انذر غتا ثواب انذر بو تو دلیل خاص رگوشائن ظاہراً غتلت نگے تو فقہا ہے کہ نو حذر بیت پو جائز انذر فدوا تانگتان دی بزرگان کنیز دینا فدوا پنن یمبو شمی کنگو یت پی مسئلہ وشوت آیا شمیک مصیبت کنگوان ینچینا یامین زربانا ادین نک در آیت اللہ سیستانی شخص کسال مولد مؤمنی مصیبت پہ کنگو مستحبین یعنی ثوابیت رہباری شخص کسال مولد اگر کہ تو مصیبت من ٹک ٹک نہ دونیت نہ تو مویت پہ مستحبین نہ صرف جائز دینا مستحب تعبیر پوچھوت سید یزدی شخص دینا و کسال مولد کی دونوں حتی رجحان مستحبین خب گریہ بایت پہ ثواب اما دی برابر نکتن نو حذر بے کلبانا لا اشکال و یجوزو صرف یعنی جائزین اما رجحان و مستحب ان ضربی فتوا پو تنگ مچھا میں بچھانا عزیزان کن دریں اتل توز یک دفعہ اتا آیا حرامی نا یامین ضربی مسئلہ ونچین حرام نا من چوزیا اما اتا آیا دو عبادت چگی نا یامین دریں اتا فرض بز گندیا شہید سید نصر اللہ فقہ کھری بارن نوحا متزس متکرگیلوا کہ بعض گروہی ساتھ دیکھ نوحا فیس اولی کن آخر سقپا کھری بارن کھری مصیبت یعنی غم منائی بینچی نوحا زس خب دو اشکال من اشکال نمت اما آیا عبادت چی لگا کیوں سیاما کیوں آیا ثواب یو تیا مت اہل بیت علیہم السلام کے نو حذر بیت پاو چی کنتی غم نا مصیبتانو گین چیان کنی غمانو گا زمان چا انائن کنتا شہید چی زمان پیانو گین یایان زمانانو گتا بنحو مدلق ازاداری بیت پاو نو حذر بیت پاو اہل بیت علیہم السلام فلسان مولا امام حسین علیہ السلام کا دون نہ صرف جائز بلکہ رجحان و مستحب مؤکد کنی شتانو گنا دولا ثواب من عظیم ان موید بی ثواب امام صادق علیہ السلام اس کے سلملت گاسو چیگز نچی بارن شعری بیت چکتو زرنا بن اللہ تعالی له بیتا فی الجنہ خدا یرسان مزاد بوز بیت چک بہشتیانوک ننگ چک ہوئی فرس قرار تا چاہیے خصوصا امام حسینی فقی بارنوک یا ابا ہارون من انشد فی الحسین شعرا فبکا او ابکا واحدا کتبت لہما الجنہ گاسو چیگیز امام حسین بارانوک شعر چیچک زروک کورنگوک ینگ چیچک موچک توک حتی منگا چک موچک نگا تو کنگیز کی فریز بحش پو خداز بریش چاین گاسو چیگی شیتیا امام حسین تذکرہ چھوک شعر ذریعے کا نوحا مرسیہ قرآن چین ناین کوئی مک پو شما قدر اگر پیشی شوقی حساب چک کوئی مک پو بانسوک کان ثوابه علی اللہ ولم یرض له بدون الجنہ ثواب خدای کیوت و بہش بسن کمتر ان میوتی پاداش نزدے چی کا خدا راضی شچا مین اب دیت اس پو غتا مظلومیت اہل بیتانوک مجسپو و کوئی مصیبت کن شعر ندون نو حمر سی شکلی کے کھون سے نو حذر بیت پو اظہار غم بیت پو دونی کا غتا لیک سنا سفارش سونست صرف جائز انذر بھی مسئلہ امین لیک سنا سفارش سونست دستور تا مچھا سونست غتا دی کہ لیک سنا ثواب پسان لیک سنا فراوان خصوصا مولا امام حسین علیہ السلام فقی بارے دیر انچن کنی مصیبت کن غتز اظہار بینچک کوئی دے مصائب کن مظلومیت کن یاد و خاطرات کن زندہ جا قید پاو
Dika nga ta sufarish sonset gachuk musibat chang in nangin gachuk jak chang in nangin फैसे संग खुरी फ्याकपो मौला इमाम हुसैन फ्याकपे शित्यान उगना खुरी बमोजो हजरत सकीनी फ्याकपे शित्यान आता थोन युद्धे या ज़बान काले हजरतीन या ज़बान हाल इन जरत खुलासा गाव इन्नं कि शेआयान कुन लदा के दस्तूर तंस औ समिअतुम बिगरीबिन औ शहीदिन फंदुबूनी लेंगे शेआन ठीक तुम न तो हुसैन स्कोंस पे तो बस अगर गरीब चीज़ खेंदा खबर छोड़ न तो या शहीद चीज़ खेंदा छोड़ न थो न तो फंदुबूनी आदि शहीद पुन्ना हुसैन के नुदबज़िर नी का इजहार गम बस पछाना जीजान तेरे अतज मिंगा चिगरगाल बना जायज सुम खुरी मुसीबत कुन अतज जरिन चिक 9000 बा दियाना दिमायित पे के 9000 चस पे फांसे इमाम हुसैन बाकी अहले बैत अतज 9000 बैत पाओ जायज नहीं इसका सुन दी वक़्त पे अमर पोंगा ची शजूजर बना मय्यत पे के 9000 बैत पाओ यानी अमल चिक लगा खोस हराम मिन लेकिन सवाब में पैत पे सवाब में पैत पे अम्मा दी मय्यत पे के 9000 बा अहले बैत अगर 9000 के तो खोज इजहार गम न आज़ादारी बन के तो ची सोचू लेकिन अजीम इन मयत पे सवाब चिक असलन दी सवाब बोला अंदाजा में तो वाकान दी सवाब बोला कदम चाहिए छाना अमर पोंगा ता दियं फैसला पाकल चीज़ रेंदुग आया दे अमल पोंगा ज़बा कि चां सवाब में तां या दे अमल पोबा कि दे के लेकिन सवाब युत सवाब पो लेकिन अजीम सवाब वाकन गौर बुजरान नगस नफसुल महमूम लिजुल्मिना तस्बीहुन व हम्मुहु लना इबादह इमाम सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम इसका सलमुज 9000 इजहार गम बा अर्जो ngची हम न गम पुसिए खुरे नफस न हिस थन मयत पो खुदा ला तस्बीह न खुदा ला इबादत बसिन नफस पोला जो यारान नि नफस ला मल संगिस ला इबादत इन जरियों से चिक पो माह मुबारक रमजान यानु वाए चिक पो अहले बैत अलैहिमुस्सलाम ने हम न गम पो खुरे चिंजू नफस थने ता हिस थने ता जो कोई दे मजलूमियत न मुसीबत कुन ई तो बस ना नफस थन मयत पो खुदा ला तस्बीहिन खब दे कसना ने नोहत मयत पो कोई मुसीबत कुन लगैर मुतवज्जह बायत पो हम जर खलना सवाब लेकिन अजीम हम यन खलना सवाब मुन का तो कुरान सवाब ता चीज रोग जो दीर गल खन पो कुरान सवाब थप चाहिए दुई न तज गौर बस अम्मा दरे दी मय्यत पे गजर बना इश्काल न मिन जजिया इश्काल मिन में क्या था सवाब इन जरबा साबित छचमिन योसिदु मतलब चिक वंगी सिरे से फर्जन ता हुक्म अवली पे ता मुबाह सो जायज सो शायद अनावीन का तो हिसाब पे का मुमकिन इन मुस्तहब जरबा पाओ आलिमिन में हिसाब पे का या शहीद सो मजलूमाना जरबी दोन हिसाब पे के शायद मय्यत के 9000 बा मुमकिन इन फदवा पोंगामत हों दी बारे रुक शायद मुस्तहब इन जरबा पाओ जिस तरह गिरिया बायत तो मुँह तो मुस्तहब इन जर फदवा तांसोता 9000 बा तो मुस्तहब इन अगर फर्जन तनजुल बस मुस्तहब का तो इन्ना फिर भी मुस्तहब ता मुस्तहब अनुखनम न से फर्क हो चाहिए इनवान मुस्तहब अनुक दाखिल छखन अमल कुन गंगमी सवाब पुना डिग्री पर बराबर यूंचा नजून ना बराबर में जुआ जिस तरह वाजिबात अनुआमित मसलन दरंग अतंगा मोमिन ला सलाम बायत पोचिन जो मुस्तहबिन सवाब युद्दे मोमिन ला सलाम बायत पाओ मुस्तहबिन सवाब युद्द आया इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम शक्ला या बाकी अहले बैत लगत सलाम तांग ज़ियारत बेतांग दिस सवाब पो कि दुआं अमल मुस्तहब मुअक्कद चीना आ मुमिन लबायत पे सलाम पुना इमाम ज़मान लबायत पे सलाम पे सवाब पुची होता हरगिज़ ना मुमिन कब्रिस्तान के अता ज़ियारत लसों ज़रियत कब्रिस्तान मुमिन के सलाम अता सों से ज़ियारत बस सवाब युत मुस्तहबिन खूब ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम अता सों ज़रियत मुस्तहबिन मुस्तहब मुअक्कद वाजिबिन ज़रे में दहा मुस्तहब मुअक्कद आया दी मुस्तहब इसके सवाब बुची होता जो हरगिज़ ना कब्रिस्तान मुमिन के सों से ज़ियारत बायत पे सवाब पुगार इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम या बाकी अहले बैत ला सों से ज़ियारत बायत पे दे ज़ियारत सवाब पुगार जो
حج نا عمره مقبوله ستون بسن امام حسین شق پی زیارت پی ثواب پو اتاس کته یود زریود بس حانا چی شندو در مؤمن چی کا نو حذر نکتو قرآن عالم شهید قرآن سوین نا این فرض پو اتس دیکبید که دو رجحان و استحباب و ثابت سون زستانوگ امر پو دایر شد آیا نز نینچین میود پی ده ثواب پو لغکوان یا نا اصلا ٹھیک نہ تمامت پیود پی دے عمل پو غزمل لکھون کی ثواب پو لیکسنا بے انتہا یوتان یارز دی شمی کا گندا دا چنگاتس سید نصر اللہ شہید فیق پہ کھری بارانو فینسان کی دو غری مل سکن افسوسوں واقعاً افسوسوں سوز پھینگ سدنا سوز زرچک سدنا امام حسین اہل بیت علیہم السلام نو حضر بیت پو کی رائج جوتان مغتی فرهنگ شیعیانو که علماء دینیست دینا بزرگان کن سفارش حساب پہ کا جھوتے شسے کوئی یاد نہ خاطران زندہ جک پویت پہ مینگنا دی ثواب کن لگا کھون جو پویت پہ مینگنا اتنگ دے طرف لسوقتان سے اینان دو چوک سکیس سکیل اولی کنا آخر سقپان اتان دینو چیجو اے شہید فلان زرین چک دیکن نو حضرین سک اے پہ کرے ایمان دران دیونیانو گاہ دون کنی ملسے کا چھانا چیزوں نتیجہ پزربنا اگر کہ تو امام حسینی یا باقی اہل بیت چگی اگر نوحیق زرین چکا تو اولی کنا آخر بینگ من نکا تو اگر دیز زرکھن پوکھرس ثواب چوچائن من ہم نو حضر چس پہ ہم نفس تھن چس پہ گمبک یک چس پوکھران ثواب یود پین ہم دین اکتام سنگیان انچی ازاداری بین یود نبران دون لا ثواب تھبچائن من و ہم درگل کھن پولا سانگنا بے انتہا ثواب بے انتہا ثواب تھب چاہین من اما اے شہید فلان زرین چی دارن نو حضر بنا چی سون جو زر بنا اگر کھوری ملسے کہ مستحب ان نسانا چھو کری گنگ اتز کھورے اے مسئلہ دریاف ہنگمانو چو سانجویا دیون غطا غوری مسئلہ ان دار صرف مسئلہ پوائے جائز نا یامین زر بھی دی مسئلہ چامین دو خوران مسئلے اما جائز ان می زوستے انوان اتز چی بیندو عقل غطا چی کا حکم بیندو خران دینا عمل پہ کنگن چاہود 100% موید پہ ثواب پہ لگا کھومت دو چیک ہمت چھاننگی سرسی مطلب پوتا دیو بس چھانا گوک سے غطا جائزین نکا تو عام مؤمنی کا صرف جوازین اصلا ثواب زر حتی میں رجحان میں دستور میں ست ودیو اس بلا اہل بیت و حضر چانا دونی کا غطا سفارش نی سری سے اگر عالم سو شہید سو دونی حساب پہ کہ اگر ثواب یود زنیون کا تو مستحب قبول بنا کا تو پھر بھی مستحب تا مستحب غتا فرق یود و سمیری سی دران دوان غور بار و شاین کی درن نو حضر بیود پو یک دفعہ دون لنمزانو دی میت پو کھری کے اظہار غم بات پا ایک نوحی معنی عام چک ازاداری بران دون چا سینہ زنین دون مت پا اما درے نوحن یمبو کی یک نو دست جمعی دستا فیتا عزیزان کن دست جمعی برار دوں چا ادو یک نوح معنی خاشق یک نو شعار مختص بے اہل بیت علیہم السلام قرار سوسیوت چھانا یک نو حریم خاص اہل بیت وقت دو چوز سنت حسنیک جامعانو یون سیوت پچانا وطا خیل قابل غور ندقدن واقعا گاں می فریس اگر کہ تو دی سنت حسنہ و کلا سکیلچا چھایود پی یا کلا کمران چھایود پی کیونکہ اولی کے شروع چھانا دیکھنے چھاچائی نا اس کے یہاں چیمی ناظر شاید دیو اگر دون لنگ آپتا میں شاید عالم چی باریں دی صلی نو حضر سے تیامت ضربت پو اگر سون سے ننگ اشتباہین مناسبین موید پلاشی انجام متنگ میں انگا پتا میں اگر چی باریں زر سے ننگ دوان دلیل میچھا چانگا تنگا پس فیقمو سون سے انچکنا مسئلہ دینا ہوئین کہ انتی خدمت لارزہ بیتن کہ غتنگا دی شعار مخصوص اہل بیت دچ قرار چھتن دون غتی عرف ہم فرق سچا انجو دیا عرف ہم گلے زمان چانوک شعار دانت خوی فری مخصوص حریم چوز دانت ادون انوک رکاوٹ کھونچا چھایت پی ادون تنزل چھایت پی دونی طرف لبے توجہ چھایت پی اگر دو چوز کا تو سونکا تو دے وقت میں انوگ اگر توہین سے چا چوسونا کہ تو بے احترامی چوسانا کہ تو امام حسین نوحنا دون ما چوک جو آواده جاک پہ آوازر چا دون چوسونا کہ تو دو مربوط چچائن عرفنا اگر دو سونا کہ تو چی بسا دینوگ حراما چچائن ودارای اشکالا یون چائن پچھانا دران فرزن دونی که مدهن مایود پاو مسئله فرز بانسانا
مستحب خوران این نسانا متان ریالبا و چین سوجو زربانه دینا عمل پو که متان اولی که آخر سقفا ونده جلوسن و دوست تام تک ثواب چوچاین من دون گامت چی الگ دتان و عزیزان کن داره معمولی یاران نگا توزار چی روزان چی اگر سفره چی که دسترخوان چی که دال چیگنا شیک جانا که تو شاول سب شاین دال پو فانچاین خب اهل بیت علیهم السلام دین نوحنا گریانا مرسیا زر بود پو تام تک ثواب واقعا کریمال سے کر نفس پو خورا خدا ارسام ذات پس تسبیح نا عبادت بس قرار داد بچان دیون متان مناسب من افسوس ہوں کہ گندیا شاید واقعا خود شہید سید حسن نصر اللہ فیق بخرا سوین نائن مؤمن کامل کا تو سونا مؤمن ایمان پو کامل اہل بیت عظمت نہ برابر انو کا تو اگر خزب سے عارف سون سے کا تو خواہ عظمت پو چھوٹ نہ کا تو مظلومیت اہل بیت مصیبت اہل بیت ما اعظمها واعظم رزیتها فی الاسلام وفی جمیع السماوات والارض امام باقری فیق بزیارت عاشورائی غتزر اندوگت تعجب بز کن آرگ مصیبت نل جنتے بلا چک ہم اسلام یانوک ہم احنام یانوک نم ردونکار تمام آسمان کو نانوک آسمانیان کو نشتیا و ہم خز بزلتید نزمینیان کو نشتیا چن آرگ جنتے مصیبت چک دی مصیبت پہ عظما پو اگر حس چھنکا تو دون برابر غیر کن لا چھنچے ششائن چک خران سوین نائن غیر اہل بیت مصیبت پو چھنچے اموس ولا اهل بيت نوحا وجقسن دي نوحا بونسي بس تانو اصلا جسارة دران اجازت انچا من واقعا عظم الخالق في انفسهم فصغر ما دونه في اعينهم دي تقابل پو متقین کو صفات مولا امیر المومنین اس کا سلمولت خدای عظمت پو کوئی نفس پیانو یود پا نفس فصغر اصلا دی نتیجیں خود بخود بھی ہو چاہین کہ غیر کن مادون کن سنست ہو چاہین مظہر تام اسماء و صفات الہی میں اہل بیت نہ نسبت نہ داوین عظمہ کوئی عظمت پگا تو چھو شز نہ تو کوئی مقام نہ منصب کن رتبہ کن چھو ان میں تو خزب سے عقیدہ سونا کہ تو مادون کن گامات سنتے ششین ان منا درنگ اظہار وجود بچمین مصیبت چیا مصیبت اہل بیت نہ برابر ہے نوحی اہل بیت نہ برابر ہے گیا نوحہ چگلا اصلا ارزی ششمین دیون انشاءاللہ غتن گامی فریز ہوشدارین گامی فریز اہل بیت گامار گکھنین الحمدللہ اہل بیت گامی امام دو زبانا تا چاند اندمت عزیزان دون انشاءاللہ دونی که تزغور باروشا ولیزا دی سید بزرگوار بخوران ان اگر پیکرہ ایمان ان دچ جلوس نغت زرنو چھ پیکرہ ایمان انچاو دیو اہل بیت مثل آغا امیر المؤمنین فیق پلستود پوید پہ مجسمہ ایمان دون دی زواد کنی تعریفین انچاو اگر مؤمن کا تو ان کا تو کھری کا نگا تسچینہ کا تو فرزن نچز جلوس کن ندون انگنا امام حسین مصیبت ندون زربت نوحا زربت جودرین یاری دی مل سے کناز دو جخصنا دی نوحاو چیز زرزرنا کہ تو راضی چھوگا یا من چھوگ چیز رو کھری افتخار پو دیاو زرو مزر نی افتخار پو دو ان کی نی سیدنا آقا پو سید شہداء شہید چیچی کی سپرامین تمام شہداء کن گا می سیدنا آقا پو نی شہادت پہ گئی خرسی نو حاضر شہداء کن گا می سیدنا آقا ان موبید مظلوم پہ مصیبت پہ اظہار بینچک کھون یاد و خاطران مصیبت کن زندہ بینچک خرس دے کنو حاضر زرو گا یا مزر شاید ممکن اندی کہ قرآن پسند میں دکھ پوید پو ناراض دکھ پوید پو گا ہنگت ازلاس کے تو بیت کہ شاید اصلا توجہ من خز بس خوشحال پو کوئی مبارک روح پو تھدکھا چچک پوید پو دوین من اولی کن آخر ساق پا یا حسین زری چک اہل بیتی مظلومیت شعار ننعرتان سو من نکے تو ہم خدا راضی شچا ہم اہل بیت ہم خود دی میت پو ہم غطا ان نسانا ثواب چا خدا یا باری الہا یری عزت نہ حرم اللہ نزگا غد یری ذات پنا نسب اللہ اہل بیت نہ نسب اللہ چنگا تسلیم دک پوید پید روحیہ و نصیب شزد بزیا اللہ پروردگار چامز شہدائے در راہ اسلام ارگل سدنا صدر اسلامی کے ندیم اس بلد چامز شہید سون سدنا فیسن شہدائے کربلا فیسن مولا امام حسین علیہ السلام روح پہ کیا خدا یری برکت نیری رحمت نیری رضوان جگ بجگ اضافہ و نازل شزد بس خدا یا مرحوم مغفور شہید سید حسن نصر اللہ فیقپنا شہید سید صفی الدین فیقپو خواجہ علی کاظمی فیقپو
و باقی پاراچنار اجسام سی شهدار گل سدنا که تو شایان امیرالمومنین دنیا گامل سے دفن سوسیودنا اهل بیت علیهم السلام شفاعت کو نصیب شزده بسه کو درجات کنانو مزید شزده بزیا الله خدایا باری الہ چنگمی عاقبت کو ختم بخیر اللهم عجل فی فرج مولانا صاحب العصر والزمان ورحمة الله وبركاته.